अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। वीडियो को लाइक कर लें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली तमाम वीडियोस आप तक पहुंच सकें। तो बिल आखिर पाकिस्तान की अवाम और स्पेशली जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं उनकी मेहनत के बाद डोनाल्ड लू को अमेरिका की जो अवाने नुमाइंदगान हैं उनके सामने पेश कर दिया गया। अब इसके पीछे कहानी क्या है वो इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। अब इस समाअत के हवाले से बात करने से पहले मैं आपको कुछ अहम बातें बता दूं। वो ये थे कि जो बिरूने मुल्क पाकिस्तानी हैं उन्होंने जिस तरीके से मेहनत की और जिस तरीके से अमेरिकी कांग्रेस के अंदर लॉबिंग करके वहाँ पर जो सेनेटर्स थे उनसे लॉबिंग करके उनसे बातचीत करके जिस तरीके से ये ऐवान के अंदर जो मीटिंग रखवाई और जो कमेटी के आगे डोनाल्ड लू पेश हुए, यकीनन ये पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी कामयाबी है। स्पेशली ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की मेहनत के बाद डोनाल्ड लू इस कमेटी के सामने पेश हुए और इसके अंदर जिस तरह के सवालात उनके सामने रखे गए, यकीनन डोनाल्ड लू ने ये कभी भी नहीं सोचा होगा कि उनको ऐसे मामलात से भी गुजरना पड़ेगा। इस वीडियो का आगाज करने से पहले मैं आपको एक चीज वाज़ेह करता चलूं कि ये जो कार्रवाई थी इसके दो हिस्से थे। एक हिस्सा था साइफर का और दूसरा हिस्सा था इलेक्शन का। अब इस कार्रवाई के दौरान सबसे दिलचस्प सूरत हाल ये थी कि डोनाल्ड लू के खिलाफ अमरीकी अवान के अंदर नारे लगाए गए और इमरान खान के हक में वहां पर बड़ी जबरदस्त किस्म की नारेबाजी की गई। अब वहां पर डोनाल्ड लू ने कुछ बातें ऐसी की जो कि बिल्कुल हकीकत से बिल्कुल उल्ट थी और वहां पर लोगों ने उनको झूठा झूठा और लायर लायर के नारे वहां पर लगाए गए और अमरीकी ऐवान के अंदर इमरान खान जिंदाबाद के वहां पर नारे भी सुने गए। अब वहां पर जो डोनाल्ड लू हैं उन्होंने बिल्कुल साफ अल्फाज में वाज़ेह तौर पर इस चीज को मुस्तरद कर दिया है जी कि मैंने किसी किस्म का खत नहीं लिखा और जो बयानिया इमरान खान इस साइफर के ऊपर बनाना चाह रहे हैं वो बिल्कुल झूठा और बेबुनियाद है। अब बयानिया क्या था? अब बयानिया बिल्कुल सादा था जो कि पाकिस्तान की अवाम को इमरान खान ने जलसे के अंदर बताया कि जी अमेरिका की जानिब से पाकिस्तान को ये धमकी दी गई है कि अगर आप इमरान खान की हुकूमत को ख़त्म नहीं करते तो पाकिस्तान के लिए मुश्किलात हैं और अगर आप हुकूमत को हटा देते हैं तो पाकिस्तान के लिए जो मुश्किलात हैं वो मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाएंगी। अब सूरत हाल क्या है? पाकिस्तान को इन चीज़ों का सामना क्यों करना पड़ा? ख़ास तौर पर इमरान खान को इन चीज़ों का सामना सिर्फ और सिर्फ इसलिए करना पड़ा था कि इमरान खान ने अमरीकी ब्लॉक से निकलकर रूस की तरफ जाने की कोशिश की और इमरान खान ने कहा कि अब हम अमरीका के पिट्ठू बन के नहीं रहेंगे बल्कि अब हम रूस और चाइना की तरफ जाएंगे जो कि हमें फ़ायदा भी दे सके। अमेरिका से हमें क्या मिला? यही मिला, ड्रोन मिले, हमले मिले, दहशतगर्दी मिली और आखिर में क्या हुआ कि जब भी पाकिस्तान ने अमेरिका की मदद चाहिए तो अमेरिका ने किसी भी सूरत पाकिस्तान की मदद नहीं की। खैर, अगर हम कार्रवाई के हवाले से बात करें तो डोनाल्ड लू की जानिब से एक चीज़ वाज़ेह तौर पर जिसको मुस्तरद कर दिया गया है कि जी साइफर का जो बयानिया बनाया गया है वो मुकम्मल तौर पर गलत है। तो अगर ये बात झूठी थी तो पाकिस्तान ने जब अपनी सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर डी मार्च किया था तो अमेरिका ने उसको आराम से तस्लीम क्यों कर लिया था? अगर अमेरिका अपने बयानी के अंदर सच्चा होता कि हमने तो ऐसी कोई बात ही नहीं की, तो क्या अमेरिका ऐसा मुल्क है जो खामोशी से बैठकर बात सुन ले और पाकिस्तान का जो एहतजाज अमेरिका के खिलाफ है उसको आराम से सुन ले? तो जाहिर है अगर हम लॉजिक से बात करें तो डोनाल्ड लू का झूठ यहाँ पर ही साबित होता है कि मैंने इस तरह की कोई बात की ही नहीं, जबकि असद मजीद की जानिब से ये वाज़ेह तौर पर बात की गई थी कि डोनाल्ड लू ने मतलब एक धमकी अमेज अल्फाज के अंदर ये मुझे कहा कि इमरान खान को हुकूमत से हटाया जाए, वो ये तो अमेरिका के लिए मुश्किलात पैदा कर रहा है। और उस मीटिंग के अंदर ये चीज़ वाज़ेह हुई थी कि अमेरिका की जानिब से मुदाखलत की गई। इमरान खान ने उसको साजिश कहा, लेकिन जो नेशनल सिक्योरिटी की मीटिंग हुई थी उसके अंदर जो जहां पर हमारे सारे अफवाज के सरबराहान मौजूद थे, हमारे बड़े लोग मौजूद थे, उन्होंने इसको यहाँ पर मुदाखलत कहा था। अब सोचने वाली बात यह है कि मुखालफीन यानी मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी जो इमरान खान के सियासी मुखालफीन हैं, उनकी जानिब से सबसे पहले ये कहा गया कि जी साइफर हकीकत है ही नहीं, साइफर मौजूद ही नहीं है। और सबसे मजे की बात ये लोग कह रहे हैं कि साइफर मौजूद ही नहीं है और इमरान खान को उसी साइफर के ऊपर सजा भी इन लोगों ने सुना दी है। तो आप इन लोगों की मुनाफकत देखें कि पहले इन्होंने कहा साइफर नहीं है, फिर उन्होंने कहा साइफर है, फिर उन्होंने कहा जी साइफर नहीं है और उसी साइफर ना होने के ऊपर इमरान खान को सजा भी सुना दी गई। तो अगर साइफर मौजूद नहीं है तो फिर इमरान खान को किस चीज के ऊपर सजा सुनाई गई थी? खैर, डोनाल्ड लू की जानिब से वाज़ेह तौर पर यह बात की गई कि इमरान खान को इक़्तिदार से बेदखल करने के लिए अमेरिका का कोई शहरी भी इसमें मुलव्वस नहीं था। लेकिन जो अमेरिका के सेनेटर्स थे जो उधर ऐवान के अंदर मौजूद थे, उन्होंने उनसे बड़े जबरदस्त तरह के सवाल किए। उन्होंने साइफर के हवाले से भी उनसे सवालात किए, लेकिन उन्होंने एक ही चीज, एक ही रट लगाई रखी थी कि मैं तो इसके अंदर शामिल नहीं था और जो बयानिया इमरान खान की जानिब से बनाया जा रहा है वो मुकम्मल तौर पर बेबुनियाद है। ये बड़ी ही जबरदस्त बात है कि अमेरिका के सेनेटर की जानिब से एक बात वाज़ेह तौर पर की गई और ये बड़ी दिलचस्प बात है कि अमेरिकी सफीर पाकिस्तान के सियासतदानों से भी मुलाकातें करता है और जिससे चाहता है वो जाकर मुलाकात करता है। तो अमेरिकी सफीर को चाहिए कि अब जाए और इमरान खान से जेल के अंदर मुलाकात करे और उसको सारे मामलात
بتائے جا کر. تو یہ سینیٹر کا کہنا جو کہ اس میٹنگ کی قیادت کر رہے تھے یہ ایک بڑی ہی واضح چیز ہے اور یہ بہت ہی بڑی بات ہے. اس کے علاوہ الیکشنز کی طرف آتے ہیں کیونکہ سائفر کے اندر تو انہوں نے واضح طور پر بات کی اور انہوں نے زیادہ تفصیل سے بھی بات نہیں کی, صرف یہ کہا جی کہ سائفر کا بیانیہ جو عمران خان کا ہے وہ مکمل طور پر بے بنیاد ہے. اب الیکشنز کی طرف آتے ہیں. جب الیکشنز کے حوالے سے ہم بات کریں گے تو اس ایوان کے اندر جس طریقے سے پاکستان کی جو دھجیاں اڑائی گئیں یقیناً وہ کوئی بھی پاکستانی ہوتا وہ یہ بالکل بھی نہ سنتا, کیونکہ وہاں پر سینیٹرز کی جانب سے یہ باتیں واضح کی گئیں اور یہ حقائق پر مبنی ہے. کیا کہ پاکستان کے اندر جس طریقے سے الیکشنز کروائے گئے وہ سب کچھ آپ کے سامنے ہے. الیکشن سے پہلے ایک پارٹی سے بلے کا نشان واپس لے لیا گیا, اس کے لوگوں کو اٹھا لیا گیا, وہاں پر فریڈم آف سپیچ نہیں ہے, فریڈم آف ایکسپریشن نہیں ہے. وہاں پر ایک پارٹی کا جب بندہ اپنے کاغذات نامزدگی جمع کروانے جاتا تھا تو اس کو گرفتار کر لیا جاتا تھا, قتل عام بھی کیا گیا, لوگوں کو اغوا کیا گیا. تو کوئی بھی پاکستانی ہوگا وہ باہر بیٹھ کر یہ بات کسی بھی صورت برداشت نہیں کر سکے گا, لیکن یہ وہ باتیں ہیں جو حقائق کے اوپر مبنی ہیں. ڈونلڈ لو نے کمیٹی میں پیشی سے قبل جمع کرائے گئے تحریری جواب میں بیان کیا کہ وہ 31 برس قبل جب پشاور میں بطور جونیئر افسر تعینات تھے تو انہوں نے پاکستان کے انتخابات کو بہت قریب سے دیکھا تھا. رواں برس 8 فروری کو ہونے والے عام انتخابات سے متعلق ڈونلڈ لو نے کہا کہ پاکستان میں انتخابات کی نگرانی کے لیے 5000 سے زائد آزاد مبصرین موجود تھے اور ان مبصرین نے اور ان تنظیموں نے ایک ہی نتیجہ اخذ کیا کہ 8 فروری کو جو انتخابات ہوئے اس کے اندر بے ضابطگیاں دیکھی گئیں. یہ بہت بڑی بات انہوں نے کہی ہے ڈونلڈ لو نے. ایک طرف یہ مخالفین اس چیز کی خوشی بنا رہے ہیں کہ جی ڈونلڈ لو نے بیان سے اپنے مکر گئے ہیں اور انہوں نے کہا ہے جی کہ میں نے تو یہ بات ہی نہیں کی تو لہٰذا یہ عمران خان کی ناکامی ہے. تو جو دوسری طرف دیکھیں تو وہ الیکشنز کے حوالے سے جو بات کر رہے ہیں اس کے اوپر بھی غور کرنا ہوگا. اس کے علاوہ ڈونلڈ لو نے کہا کہ الیکشن کے روز مقامی انتخابی نگران تنظیموں نے کہا کہ انہیں ملک میں آدھے سے زیادہ حلقوں میں ووٹوں کی گنتی کے عمل سے روک دیا گیا, جبکہ ہائی کورٹ کے احکامات کے باوجود حکام نے موبائل فون سروس جو تھی اس کو بند کر دیا تھا, جس کا مقصد پاکستان کی عوام کو سوشل میڈیا سے دور رکھنا اور میسیجنگ کی جو اپلیکیشنز ہیں اس سے دور رکھنا تھا. انہوں نے کہا کہ الیکشن سے قبل ہونے والے تشدد اور انتخابی بے ضابطگیوں پر ہم نے تحفظات کا اظہار کیا تھا, کیونکہ سیاستدانوں سمیت سیاسی اجتماعات اور پولیس پر حملے ہونے اور کئی صحافیوں خاص طور پر خواتین صحافیوں کو سیاسی جماعتوں کے حامیوں نے ہراساں کیا. ڈونلڈ لو نے مزید کہا کہ کئی سیاسی رہنما خود کو مخصوص سیاسی جماعتوں کے ساتھ رجسٹر نہیں کروا سکے. پاکستان کے انتخابات کا جو مثبت پہلو ہے وہ یہ ہے کہ تشدد اور خطرے کے باوجود 6 کروڑ سے زائد شہریوں نے ووٹ کا حق استعمال کیا, جس میں 2 کروڑ سے زائد خواتین تھیں, جبکہ ووٹرز نے 2018 کے مقابلے میں 50% زیادہ خواتین کو منتخب کیا. ڈونلڈ لو کا مزید کہنا تھا کہ پاکستان کے اندر جو انتخابات ہیں وہ کسی بھی صورت جو ہے فری اینڈ فیئر نہیں ہوئے, تو لہٰذا جہاں پر دھاندلی ہوئی ہے وہاں پر تحقیقات ہوں یا وہاں پر دوبارہ انتخابات کروائے جائیں. اسی طرح وہاں پر موجود ایک سینیٹر کی جانب سے کہا گیا کہ الیکشن 3 ماہ کی تاخیر سے کروائے گئے. وہاں پر جو مبصرین موجود تھے جو کہ پاکستان گئے تھے انہوں نے وہاں پر کہا کہ فریڈم آف سپیچ اور فریڈم آف ایکسپریشن جیسی وہاں پر کوئی بھی بات موجود نہیں ہے. اس کے علاوہ سینیٹر کا مزید کہنا تھا کہ ہیومن رائٹ کی رپورٹ کے مطابق پاکستان کے اندر فریڈم آف سپیچ اور فریڈم آف ایکسپریشن بالکل بھی نہیں ہے, لیکن ہم یہ یقینی بنائیں گے کہ الیکشن پر مکمل تحقیقات کروائی جائیں اور یہ یقینی بنایا جائے گا کہ جو غیر آئینی اور وہ لوگ جن کے ساتھ ناانصافی کی گئی ہے اور وہ لوگ جو جیل کے اندر موجود ہیں وہ باہر آئیں, کیونکہ پاکستان کے اندر جمہوریت ہوگی تو امریکہ کو فائدہ ہوگا, اور اگر پاکستان میں جمہوریت نہیں ہوگی تو یقیناً امریکہ کو کسی بھی قسم کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. تو بہرحال جو ڈونلڈ لو کو جس طریقے سے وہاں پر پیش کیا گیا اور جس طرح ان سے وہاں پر سوالات کیے گئے, یقیناً ڈونلڈ لو نے یہ کبھی بھی نہیں سوچا ہوگا یہ پاکستان کی قوم کی کامیابی ہے, اسپیشلی اوورسیز پاکستانیز کی. بہرحال یہ ایک چیز واضح ہو چکی ہے کہ سائفر کے حوالے سے بھی جو ڈونلڈ لو کا جھوٹ ہے وہ بے نقاب ہو گیا ہے, کیونکہ سائفر اگر نہیں تھا تو عمران خان کو صدا کیسے سنائی گئی اور اسد مجید کیا جھوٹ بول رہے ہیں, جبکہ ڈونلڈ لو اور اسد مجید کے درمیان جو بات ہوئی تھی اس کے اوپر پاکستان کی جانب سے ڈی مارچ کیا گیا, جس کے بعد بھی امریکہ خاموش رہا. اور اگر پاکستان یہاں پر غلط ہوتا تو امریکہ تو پاکستان کی بات مکمل ہونے سے پہلے پاکستان کے اوپر چڑھائی کر دیتا, لیکن یہاں پر امریکہ جھوٹا تھا تو اسی لیے انہوں نے کسی بھی قسم کی کوئی بات نہیں کی اور سائفر حقیقت ہے. اس کے علاوہ جو الیکشن کے حوالے سے ڈونلڈ لو نے بات کی وہ بھی پاکستان کی عوام کو میں نے بتائی, اور انہوں نے ایک چیز واضح طور پر کہی, انہوں نے یہ کہیں پر نہیں کہا کہ الیکشن جو تھے وہ صاف اور شفاف تھے. اور مزے کی بات انہوں نے ایک ہومیوپیتھک
اسٹیٹمنٹ یہاں پر دی. ریگنگ کا لفظ بھی انہوں نے یہاں پر استعمال نہیں کیا. یہاں پر وہ بے ضابطگی کا لفظ استعمال کرتے رہے، لیکن انہوں نے ایک بات واضح طور پر کہی، جو بے ضابطگیاں ہوئی ہیں ان کی تحقیقات ہونی چاہیے. لیکن انہوں نے یہ کہا جو بے ضابطگیاں ہوئی ہیں ان کی تحقیقات ہونی چاہیے، اور تحقیقات اگر نہیں ہو سکتی تو وہاں پر دوبارہ الیکشنز کروائے جائیں. اور سب سے دلچسپ بات کہتے ہوئے میں ویڈیو کا اختتام کرتا ہوں کہ وہاں پر عمران خان کے حق میں نعرے بازی کی گئی، اور جو ایک امریکی سینیٹر تھے ان کی جانب سے یہ ڈونلڈ لو کو کہا گیا کہ جو امریکی سفیر ہے وہ پاکستان کے اندر سب سے ملاقاتیں کر رہا ہے جا کے، تو اس کو کہیں کہ جائے اڈیالہ جیل کے اندر جا کر عمران خان سے ملاقات کرے. تو یہ بڑی ہی اہم بات ہے، یہ بڑا ہی اہم بیان ہے جو کہ پاکستان کے اندر بڑا اثر رکھے گا. پاکستان کے لوگوں کے یا پاکستان کے سیاستدانوں کے حوالے سے میں اس لیے نہیں بات کر رہا کہ ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے، یہ ایسے انٹرنیشنل معاملات کو قطعاً نہیں جانتے. ان کا بس یہی بیانی ہے کہ یہاں راشن بانٹ دو، یا یہاں پر گاڑیاں بانٹ دو، یا موٹر سائیکلیں بانٹ دو، یا دالیں بانٹ دو. ان لوگوں کا بیانیہ صرف اور صرف یہ ہے. ان کو کبھی بھی یہ بات سمجھ نہیں آ سکتی کہ پاکستان کو پچھلے 70 سالوں میں ان کی جو خارجہ پالیسی ہے اس کی وجہ سے کتنا نقصان ہوا ہے. عمران خان وہ واحد سیاستدان تھا جس نے زبردست اپنی جو خارجہ پالیسی کی بدولت چین، سعودی عرب اور پاکستان کے جو اسلامی بلاک تھے ان کو اکٹھا کر لیا اور روس کی طرف جانے کا فیصلہ کیا. بہرحال یہ تو پاکستان کی تاریخ رہی ہے جس نے بھی امریکہ کے خلاف جانے کی کوشش کی ہے. اندرونی لوگ اور بیرونی لوگ مل کر اس کو حکومت سے ہٹا دیتے ہیں، اور وہی کچھ عمران خان کے ساتھ کیا گیا. آج ڈونلڈ لو کا جھوٹ مکمل طور پر بے نقاب ہو گیا ہے، اور عمران خان کا بیانیہ مکمل طور پر کامیاب ہو چکا ہے. والسلام.